أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم معزز خواتین و حضرات, آپ دیکھ رہے ہیں قرآنک اذکار یوٹیوب چینل اور وظائف کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں آج آپ کی خدمت میں کن ذہنی کے علاج کا عمل بتانے جا رہا ہوں. یہ ہماری بہنوں کو بہت زیادہ مسئلہ رہتا ہے کہ ان کے بچوں میں کن ذہنی کا ایک مرض پایا جاتا ہے اور وظیفہ آپ نے خود کرنا ہے, کسی سے نہیں کروانا. اجازت اس ویڈیو کو سننے والے کے لیے عام ہے. شریعت کے احکاموں کو آپ نے بجا لانا ہے, مقاصد آپ کے ذہن میں ہونے چاہیے. ایک بہت ہی عامل بزرگ کا قول ہے کہ صبح نہار مو تازی روٹی پکا کر اس پر 7 مرتبہ یا اللہ لکھیں. یا اللہ لکھنے کا مقصد کسی چیز سے اللہ نہیں لکھنا, آپ نے اپنی شہادت والی انگلی سے اس پر یا اللہ لکھتے جانا ہے اور ساتھ میں آنکھیں بند کر کر چھوٹی سی آواز سے پڑھتے بھی جانا ہے. اور آپ نے اپنے کن ذہن بچے کو کھلائیں, 21 دن تک یہ عمل کریں. انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اللہ کے اس وظیفے کی نسبت بچے کا ذہن کھل جائے گا اور خوب لگن سے پڑھائی میں بھی مشغول ہوگا اور اس کو شارٹ ٹرم میموری لاس سے بھی اضافہ اور اسے جو ہے اس کے مسائل حل ہو جائیں گے. اس عمل کو کرنے کے لیے جو ہماری اسلامی بہنیں ہیں, ان بچوں کی مائیں ہیں, وہ خود کردار ادا کریں. اس عمل کو 7 دن کے بعد پھر 7 دن کریں. 7 دن کے حساب سے اس عمل کو آپ کرتی جائیں اور یہ عمل صبح نہار منہ ہی آپ نے کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ العزیز. اس عمل کے مقصد سے اور آپ کے اس وظیفے کی نسبت سے آپ کے بچے کا ذہن کھل جائے گا, کیونکہ جس زبان سے اللہ کا ذکر ہوتا ہے اس زبان سے کی گئی دعائیں کبھی بھی رد نہیں ہوتی. مزید آپ کسی مسائل سے درپیش ہیں یا دوچار ہیں, ہم سے رابطہ کریں, ہمیں واٹس اپ کریں. ہمارا نمبر ویڈیو کی ڈسکرپشن میں اور ویڈیو کی اسکرین پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.